ملک صاحب، سب سے پہلے تو میں محترمہ کی بات کا جواب دے دوں. مجھے حیرانگی ہے کہ آج بھی یہ کانفیڈنٹلی ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے یہ کہہ رہی ہیں کہ 53,000 ووٹ سے یہ جیتی ہیں. انہی 53,000 ووٹس جو ان کے اضافی پڑے ہیں انہی کے حوالے سے تو ہم کل یوم سیاہ منا رہے ہیں کہ اگر حقیقی الیکشن ہوتا شاید یہ حالات نہ ہوتے. آپ میری بات مکمل ہونے دیں. اور اگر الیکشن کمیشن اور ٹریبیونل کی بات آپ کر رہی ہیں تو میں بڑی دیانتداری سے آپ کو یہ کہتا ہوں، آپ کل استعفیٰ دیں ایم این اے کی سیٹ سے اور ایک مہینے بعد الیکشن کرا لیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. آج 53,000 سے ہراؤں گی، آپ کے گھر سے انشاءاللہ ہراؤں گی. اچھا، اللہ کرے اللہ کرے. آپ کی اگر یہ کوئی فہمی ہے تو ضرور اگر آپ کو میرے خلاف فیڈنگ کی، میں نے آپ کو ہرا دیا، سرداروں کو میں نے ہرا دیا جدھر چڑیا پر نہیں مار سکتی تھی. آپ لوگوں کی فلوپ، آپ لوگوں کی پالیسیز تھی. آپ نے صرف کھوسا ہاؤس کو مضبوط کیا، آپ نے ڈی جی خان کو مضبوط نہیں کیا. ڈی جی خان میں جانور انسان آج بھی ایک گھاٹ سے پانی پیتے ہیں. یہ آپ لوگوں کے مرہونے میں اگر مجھے بات کرنے کا موقع دیں، جب آپ بات کر رہی تھی میں نے بات نہیں کی. آج تک ڈی جی خان کی آپ لوگوں کا یہ طرز عمل ہے، ہمارا یہ طرز عمل نہیں ہے کہ جب کوئی اور بات کر رہا ہو تو اس کو بات کرنے کا موقع دینا چاہیے. 3000 صاحب کا گھر میں ہراؤں گی انشاءاللہ، آپ دیکھ لیجیے. کھوسا صاحب جی، کھوسا صاحب، لیکن آپ کو کورٹ میں میرے خلاف جانا چاہیے تھا. یہی وجوہات ہیں کہ یہ تو ان کو اس لیے یوم سیاہ منانا چاہیے کہ کل ان کو لوگوں نے ریجیکٹ کر دیا تھا عوام نے. 15 سال سے ان کی حکومت تھی، ٹوٹل 35 سالوں نے پاکستان میں حکومت کی. صاف پینے کا پانی کا ایک قطرہ نہیں دے سکے. تندور جھونکا، وہ جو ان کا ایک فلاپ شو تھا، وہ ختم ہو گیا. انہوں نے 13 ارب کی سبسڈی دی جو کہ اس کے اوپر سستی روٹی کے اوپر تھی، وہ چلی گئی. 6 ارب کا روزانہ پاکستان قرضہ ان کے قرضوں کے اوپر سود دیتا ہے، وہ چلا گیا. پنجاب میں سب سے زیادہ خودکشیاں جو ہیں وہ عوام نے ان کی دور حکومت میں کی ہے. 2.5 کروڑ بچہ اسکولوں سے ان کی وجہ سے باہر ہے. تو ان کو اس لیے ہمیں سیاہ منانا چاہیے کہ پاکستان کے عوام نے ان کو ریجیکٹ کر دیا تھا. تو ان کا تو بنتا ہے. جو پاکستان تحریک انصاف کا 10-11 ماہ کا سفر ہے، اس کو آپ کیسے ڈسکرائب کریں گے؟ یوم سیاہ منانا ہے، آپ نے بھی منانا ہے، پروٹیسٹ کرنا ہے، آپ نے کیوں کرنا ہے؟ اس کی آپ وجوہات گنوائیں گے؟ کیا کیا وجہ ہیں جس کی وجہ سے آپ کو سڑکوں پہ نکلنا پڑ رہا ہے؟ کیونکہ جس کے پاس ثبوت ہوتا ہے نا، وہ کورٹ میں جاتا ہے، وہ میڈیا کے اوپر واویلا نہیں کرتا. میڈیا کے اوپر آپ جتنا مرضی واویلا کر رہے ہیں، اس سے حقائق تو نہیں چھپ جاتے نا، رول آف لا تو نہیں چھپ جاتا. ایک اور بات، جہاں تک آپ نے بات کی نا کہ ہم جو میڈیا کے اوپر، ہم تو میڈیا کو کریڈٹ دیتے ہیں. میں تو خود میڈیا کا فیس ہوں. میں کھوسا صاحب ساتھ بیٹھے ہوئے، میں 53,000 ووٹ سے ان کو ہرا کے انہوں نے میرے مقابلے میں جیپ کے نشان پہ 190 ان کا انہوں نے میرے مقابلے میں 53,000 ووٹ سے ہرا کے ادا کرنا چاہیے. ستار کو موقع دیا اس میڈیا نے کہ اپنی بات پہنچائے. میں ہمیشہ کہتی ہوں میڈیا کی بات بند مت کریں. نہیں کرتے ملک صاحب. میں تو کہتی ہوں، میں تو کریڈٹ دیتی ہوں کہ میری پرسنالٹی میں، پرائم منسٹر کی پرسنالٹی میں، مراد سیٹ کی پرسنالٹی میں، ہمارا یگسٹرز کے پاس کیا ہے؟ نظریہ تھا نا، فائٹ تھی سٹیٹس کو کے خلاف. ہمیں کس نے پروموٹ کیا؟ ہمیں تو میڈیا نے کیا. ہم نے کبھی اس کا گلا نہیں گھونٹا.